मदरसा सिराजुल उलूम खंडूपाड़ा के हजरत मौलाना हलीमुल्लाह कासमी को महाराष्ट्र प्रदेश जमीयतुल उलमा हिंद का अध्यक्ष नियुक्त किए जाने पर वसीम तुफैल अहमद सिद्दीकी ने उन्हें पुष्प देकर उनका स्वागत सम्मान किया। इस अवसर पर श्री हफीजुल्लाह, मौलाना सरफराज, मौलाना असदुज्जमा, डॉक्टर बदरुद्दीन, एजाज अहमद अंसारी उपस्थित थे। इस अवसर पर नवनियुक्त अध्यक्ष हजरत मौलाना हलीमुल्लाह कासमी ने पत्रकारों को जानकारी देते हुए बताया कि देखिए, जमीयत उलमा एक दस्तूरी जमात है। हर 2 साल पर इंतखाबात होते हैं और उसके ओहदेदारान मुंतखब होते हैं। एक टर्म पिछले दिनों पूरा हुआ, फिर मिंबर साजी का अमल शुरू हुआ और पूरे महाराष्ट्र में तकरीबन 18,20,000 मेंबर जमीयत उलमा के बने। फिर मकामी यूनिटों का इंतखाब पहले मरहले में हुआ, फिर ज़िलेई जमीयतों का इंतखाब तीसरे मरहले में हुआ और आखिरी मरहले में सूबाई जमीयत का इंतखाब 19 तारीख़ को, जैसा कि आप हज़रात को मालूम है, यहाँ सिराजुल उलूम के ग्राउंड में हुआ। पूरे महाराष्ट्र से 1200 से ज़ायद अरकान मुंतज़मा ने इसमें शिरकत की और दस्तूर की मुकम्मल रियायत करते हुए ये इंतखाब अंजाम पाया और मेरा नाम सदारत के लिए पेश हुआ। उससे पहले हम सब के मोहतरम हज़रत मौलाना मुस्तकीम हसन आज़मी साहब दामत बरकातुहुम सदर थे। इस मरतबा मेरा नाम पेश हुआ और लोगों ने इत्तेफाक राय से मेरे नाम की तायीद की। इस तरह सदर के ओहदे पर मुझे अरकान मुंतज़मा ने बिठाया और ये सदर का ओहदा ये सिर्फ़ एक ज़िम्मेदारी का ओहदा है। हर जमात और हर तंजीम में जमात के निज़ाम को चलाने के लिए कोई न कोई सरबराह होता है और सिर्फ तंजीम के निज़ाम को चलाना ही उसकी ज़िम्मेदारी होती है। बाकी जितने अरकान होते हैं सब जमीयत उलमा के खादिम होते हैं। मैं भी जमीयत उलमा का ही खादिम हूँ। जी, आपका ये सवाल बहुत अहम है और इस सवाल को लेकर ऐसे लोगों की तरफ से जो हमारी जमीयत में शामिल भी नहीं है, उनकी तरफ से सवालात उठाए जा रहे हैं। हम खुद नहीं चाहते थे कि ये इंतखाब भिवंडी में हो, लेकिन हमारे मोहतरम गुलजार आज़मी साहब का इस पर इसरार रहा और तकरीबन 15 दिन तक उनका ये इसरार रहा कि इस मरतबा ये इंतखाब भिवंडी में होना चाहिए। हमने वजह पूछी तो उन्होंने ये बताया कि इस मरतबा मिंबरान की तादाद ज़्यादा है और बम्बई में इतना बड़ा कोई हाल नहीं है जिसमें बैक वक्त इतने अफराद बैठ सकते हों। और दूसरी बात यह है कि 1200-1500 अफराद अगर आएंगे तो बहुत से लोग रात ही में आ जाते हैं। उनके क़याम का इंतज़ाम बम्बई में करना मुश्किल है और सिराजुल उलूम में ये इंतज़ाम आसानी से हो सकता है। हमने उनके सामने बहुत सारे उज़्र पेश किए। पहला उज़्र तो हमारा यही था कि भिवंडी में आमदोरफ्त की सहूलत नहीं है और आजकल भिवंडी की सड़कें भी ख़राब हैं और वहाँ ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम रहता है। इसलिए हमारी गुजारिश ये है कि ये इंतखाब कहीं और करवाया जाए। ये इंतखाब गोंडी में भी हो सकता है, कुरला में भी हो सकता है। कुरला के अफराद को भी बुलाया गया, गोंडी के अफराद को भी बुलाया गया। गोंडी वालों ने ये कहा कि जहाँ तक इंतखाब की मजलिस के इनेकाद का मसला है तो हम मंडप लगाकर तो कर सकते हैं, लेकिन रिहाइश का मसला
یہ اس کا کوئی حل ہماری سمجھ میں نہیں آتا، اور 2 دن کے بعد ہم اس کا جواب دیں گے۔ 2 دن کے بعد ان حضرات نے آ کر بتایا کہ ہمارے یہاں کوئی اتنا بڑا مدرسہ بھی نہیں ہے اور کوئی اتنی بڑی جگہ نہیں ہے جہاں ہم یہ انتظام کروا سکیں۔ تو پھر بدرجہ مجبوری ہم کو یہ انتخاب بھیونڈی میں کرنے کا انتظام کرنا پڑا، بلکہ دفتر نے یہ بھی سہولت دی کہ بھائی آپ راستوں کی بات نہ کیجئے، ہم کلیان سے سواریوں کا انتظام کریں گے منتظمہ کے ارکان کو لانے کے لیے، اور الحمدللہ سواریوں کا انتظام ہوا۔ اس سے بیٹھ کر جی فرمائیے۔ آپ نے بتا دیا کرلا میں ہو سکتا تھا، بھیونڈی میں ہو سکتا تھا، بھیونڈی کو چنا۔ بھیونڈی میں ٹریفک کا پرابلم ہے، ہر چیز کا، روڈ راستے خراب ہیں، تو اس سے بہتر جگہ رہنے کی رہائش مالیگاؤں میں بھی آپ کر سکتے تھے، ناسک میں بھی آپ کر سکتے تھے۔ بھائی ہو سکتا تھا، یہ تو سوال کہیں بھی ہوتا تو یہی سوال ہوتا کہ بمبئی میں کیوں نہیں، مالیگاؤں میں کیوں، اورنگ آباد میں کیوں نہیں، ناگپور میں کیوں نہیں، یہ سوال تو ہر حالت میں قائم رہتا۔ لیکن بھیونڈی میں یہ ہم اپنی مرضی یا ہم اپنی خواہش سے یہاں نہیں لائے، بلکہ ہمارے جو بڑے ذمہ داروں نے ہیں، بڑے ذمہ دار ہیں محترم گلزار اعظمی صاحب، ان کا اس پر اصرار رہا کہ یہ انتخاب بھیونڈی میں رکھا جائے، انتظامات وہاں آسانی سے ہو سکے۔ دیکھیے جو کام چل رہے ہیں وہ تو انشاءاللہ چلتے رہیں گے، مثلا مقدمات کی پیروی اور عصری تعلیم میں جو بچے جانا چاہتے ہیں ان کی مدد، اسی طرح جہاں سیلاب آ گیا یا کوئی اور مصیبت آ گئی بلا تفریق مذہب و ملت، ان کی مدد، ان کی دستگیری، اسی طرح بابری مسجد کا مسئلہ ہے، اس کے کیس کی پیروی ہے، طلاق ثلاثہ کا مسئلہ ہے، اس کے کیس کی پیروی ہے، مساجد، مقابر اور عبادت گاہوں کی اور اوقاف کی حفاظت کا مسئلہ ہے۔ ان تمام لائنوں سے جمعیت علماء کام کر رہی ہے۔ ابھی ہمارے سامنے ایک بڑا چیلنج یہ آیا ہے کہ اورنگ آباد کا وہ پہاڑی علاقہ جہاں پہاڑی دامن میں مسلمان رہتے ہیں، ان کے بچوں کی دینی تعلیم کا کوئی بہتر انتظام نہ ہو سکنے کی وجہ سے وہ محروم رہ رہے ہیں دینی تعلیم سے، تو ان علاقوں میں مکاتب قائم کرنا، یہ جلگاؤں کا جو علاقہ ہے جہاں خاص طور سے ایک تڑوی برادری آباد ہے، وہاں بھی مسئلہ ہے مکاتب کا، اکولا ہے، بلڈانا ہے، یا اسی طرح وہ علاقے جہاں قادیانیت اور شکیلیت اپنے بالوں پر پھیلا رہی ہے اور لوگوں کے عقیدے کو جو ہے متزلزل کر کے اور ان کو بے ایمان یعنی ایمان سے محروم کر رہی ہے، وہاں مکاتب قائم کر کے ان کے ایمان اور عقیدے کا تحفظ کرنا، یہ بھی ہمارا ایک کام ہوگا انشاءاللہ اس ٹرم میں۔ دیکھیے ہمارے صدر محترم اس جماعت کو ایک جو دستور ہے اس کے مطابق چلانے کی ہمیشہ فکر کرتے ہیں، اور اس انتخاب میں صدر محترم کی جانب سے کوئی مداخلت نہیں رہی، اور صدر محترم کہیں بھی کسی مسئلے میں کسی کی جانبداری اور طرفداری نہیں کرتے، بلکہ وہ دستور کی رعایت جہاں انتخاب میں ہوتی ہے، صدر محترم اس کے مطابق فیصلے قبول کرتے ہیں۔ جہاں غیر دستوری کوئی بات آتی ہے، کوئی بھی آدمی ہو، ہمارے صدر محترم اس بات کو قبول نہیں کرتے۔ اللہ تعالی ہمارے صدر محترم کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، اور حضرت مولانا ارشد مدنی دامت برکاتہم کا سایہ عاطفت ہم سب کے سروں پر تا دیر قائم رکھے۔ اس وقت وہ ملت اسلامیہ کی آبرو ہیں، اور مسلمانوں کی نگاہیں خاص طور سے جب کوئی مسئلہ پیش آتا ہے حضرت صدر محترم مولانا ارشد مدنی دامت برکاتہم کی طرف اٹھتی ہے۔